الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کی سبھی مخلوقات کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف کا، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات کی تمام طرح کی عبادتوں کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر میری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر بات کو ہم اور آپ تک پوری دیانت، امانت اور پوری محنت اور کوشش کے ساتھ بے مثال قربانیوں کے بعد پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کے دین کو سمجھ سکیں، سیکھ سکیں، اور اس دین کی روشنی میں اپنی دنیا اور آخرت کو سوار سکیں، اور اپنے آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی سے ہمکنار کر سکیں. حاضرین جمعہ، محرم کے ایام ہیں، کل عاشورہ ہے، اور اس مناسبت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ عاشورہ کا روزہ اسلامی شریعت کی نظر میں جو مستحب روزے ہیں فرض روزوں کے بعد، جن روزوں کی اہمیت ہے، ان میں سب سے زیادہ یہ افضل روزہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ افضل الصیام بعد شہر رمضان شہر اللہ المحرم. آپ نے فرمایا کہ رمضان کے روزوں کے بعد سب سے زیادہ اگر فضیلت والا روزہ ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا محترم مہینہ محرم کا مہینہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آنے سے پہلے مکہ میں بھی عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے،
اور اس کی وجہ یہ تھی کہ عاشورہ زمانے جاہلیت میں بھی حرمت والے مہینوں میں سے تھا اور اس دن کی تعظیم زمانے جاہلیت میں بھی معروف تھی. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مدینہ آنے سے پہلے اللہ کے نبی روزہ رکھتے تھے عاشورہ کا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عاشورے کی مشروعیت کہ عاشورہ کا روزہ رکھا جانا چاہیے یہ حکم اللہ تعالی نے مدینہ آنے سے پہلے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتارا تھا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس روزے کا اہتمام کیا کرتے تھے. آپ مدینہ تشریف لائے, آپ نے دیکھا کہ یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں, تو آپ نے یہودیوں سے پوچھا کہ تم روزہ کیوں رکھتے ہو اس دن. یہودیوں نے اس کی وجہ یہ بتائی کہ یہ وہ دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے دشمن سے نجات دلائی تھی. فرعون کو اللہ تعالیٰ نے اسی دن ہلاک و برباد کیا تھا اور حضرت موسیٰ اور آپ کی قوم بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے نجات دلائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تفصیل بتانے کے بعد یہود نے کہا کہ اسی خوشی میں یا اسی کے شکر کے طور پر ہم اس دن روزہ رکھا کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے زیادہ تو موسیٰ سے قربت اور نزدیک آپ کا حق میرا ہے, اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے خود یہ بات بیان فرمائی کہ انبیاء کی مثال ایک ماں کے بچوں جیسی ہے, انبیاء کی مثال ایک ماں سے پیدا ہونے والے بھائیوں جیسی ہے کہ نبوت میں یہ سب ایک دوسرے کے بھائی ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہم تم سے زیادہ اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ موسیٰ کی بات کا خیال رکھیں. اور بعض اہل علم نے لکھا کہ یہودیوں نے تو موسیٰ علیہ السلام کے دین کو بدل دیا تھا, اس میں تحریف کر بیٹھے تھے, اور جس دین پر وہ یہودیت کے نام پر تھے وہ حضرت موسیٰ کا حقیقی دین نہیں تھا. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا تم نے تو موسیٰ کے دین کو بدل دیا, اور مجھے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کے دین کی تصدیق کرنے والا, ان کی تورات کی تصدیق کروانے والا بنا کر بھیجا ہے. تو اللہ کے نبی کے اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ تم سے زیادہ حقیقی قربت اور نزدیکی تو ہماری ہے. امت محمدیہ کی حضرت موسیٰ سے قربت, یہودی جو بعد میں دین کو بدل بیٹھے ان کی نزدیکی سے زیادہ امت محمدیہ کی نزدیکی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا. کئی اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے یعنی بالکل ابتدائی پہلے سال یہ محرم کا روزہ فرض تھا. محرم کے ایک دن کا یہ جو روزہ ہے وہ فرض تھا مسلمانوں پر. ہاں اس کے بعد جب رمضان کے روزہ فرض کر دیے گئے, رمضان کا روزہ فرض کر دیا گیا, تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روزے میں چھوٹ دے دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت دی کہ جو چاہے رکھے, جو نہ چاہے نہ رکھے, لیکن یہ روزہ فضیلت والا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روزے کی فضیلت کے سلسلے میں جو باتیں بیان فرمائیں ان میں سے ایک بات تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی, آپ نے یہ فرمایا کہ یہ جو روزہ ہے میں اللہ تعالیٰ سے اس بات کی امید رکھتا ہوں کہ یہ ایک سال کے گناہوں کی معافی کا سبب بنے گا. ایک دن کا روزہ لیکن ایک سال کے گناہوں کی معافی کا سبب بنے گا. ایک فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ یہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. ایک دن کا روزہ رکھنے والے کو اللہ تعالیٰ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ عطا فرماتا ہے. اور وہیں سنن نبی داؤد میں ایک روایت, ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عاشورہ کے روزے کے بارے میں پوچھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا صوم سنہ, صوم سنہ, وہ ایک سال کا روزہ ہے. بعض اہل علم نے اس حدیث سے کہا, اس حدیث کی روشنی میں کہا یہاں اللہ کے نبی نے دوسری فضیلت بیان کی. یعنی بعض اہل علم نے کہا کہ اس حدیث کا مطلب بھی وہی ہے کہ ایک سال کے روزوں کا کفارہ بنتا ہے, اور وہیں بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں, اس حدیث سے ایک زائد فضیلت معلوم ہوتی ہے, اور وہ زائد فضیلت یہ ہے یہ ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزے کی برابری کرتا ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا صوم سنہ, یہ ایک سال کا روزہ ہے. حاضرین گرامی, یہ فضیلت والے موقع, یہ فضیلت والی مناسبتیں جب ہمارے اور آپ کے سامنے آئیں, یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ اس میں پیچھے رہنے والی غلطی نہ کریں. یہ صحیح ہے کہ یہ روزہ فرض نہیں, اس روزے کو نہیں رکھنے والا گنہگار نہیں,
اس روزے کو چھوڑنے والا کوئی غلط کام نہیں کر رہا ہے، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ اس روزے کو چھوڑنے والا فضیلت کے ایک بہت بڑے موقع کو اپنے ہاتھ سے جانے دیتا. اس لیے ایک مومن کو چاہیے کہ فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کی فکر کرے، اور جب آپ کی میری زندگی میں سنتوں کی اہمیت ہوگی تو ایسی مناسبتوں کی ہم قدر کریں گے. یہ 10 محرم کا روزہ، یہ عاشورہ کا روزہ ہے جس کی فضیلت. البتہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری سال میں ایک مزید مسئلہ بیان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تھے، شروع میں اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ یہودی جو اہل کتاب ہیں، جو میری سچائی کو جانتے، میرے آنے سے پہلے انہیں معلوم تھا کہ ایک نبی آنے والا ہے. اللہ کے نبی شروع میں چاہتے تھے کہ ان کا دل جیتیں، ان کے دل کو مائل کریں، ان کو اپنے آپ سے قریب کریں. اللہ کے نبی کوشش کیا کرتے تھے کہ شریعت میں جب کبھی آپ کے پاس کوئی موقع ہوتا، آپ ویسے احکام جس میں یہودیوں کے دین کی بھی موافقت ہو، یعنی شریعت اسلامیہ کا حکم ہے، لیکن اس کے ساتھ اگر ان کو دل جیتنے کے لیے یہودیوں کی موافقت کا مسئلہ، اس کی گنجائش نکلتی ہو، اللہ کے نبی اس کا اہتمام کیا کرتے تھے. لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سالہ سال کی محنت کے بعد یہ دیکھا کہ یہ یہودی تو سرکش ہیں، محض اس لیے کہ نبوت ان کے اپنے قبیلے میں یا ان کی اپنی قوم میں نہیں آئی، وہ جانتے ہیں میری سچائی کو لیکن صرف عصبیت میں مجھ پہ ایمان نہیں لا رہے ہیں. جب اللہ کے نبی نے سمجھا لیا، بتا لیا، پڑھا لیا، سکھا لیا، تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دل جوئی کے مسئلے کو چھوڑ دیا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ حکم بھی دیا کہ اب اس کے بعد یہودیوں کی موافقت نہیں، ان کی مخالفت ہوگی. اور اللہ کے نبی نے اس کے بعد کئی ایسے احکام دیے جس میں آپ نے یہ فرق بتایا کہ ہمیں یہودیوں کی طرح نہیں ہونا چاہیے، یہودیوں جیسے معاملات ہمارے نہیں ہونے چاہیے، ان کی موافقت ہماری زندگی میں نہیں ہونی چاہیے. اور جب یہی مسئلہ اللہ کے نبی کی زندگی میں آیا تو عاشورہ کے مناسبت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، لئن بقیت الی قابل لاصومن التاسع، اگر میں اگلے سال تک باقی رہا، یعنی اللہ نے مجھے زندگی دی، میں باقی رہا، اگلے سال بھی مجھے عاشورہ میسر ہوا، تو میں 9 عاشورہ کا بھی روزہ رکھوں گا، 9 عاشورہ کا بھی روزہ رکھوں گا. فضیلت تو 10ویں عاشورہ کی ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ 9 ملا لینا تاکہ ان یہود کی موافقت نہ ہو جو اسے اپنا دین سمجھ کر رکھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ 10 کے ساتھ 9 کا بھی روزہ رکھا جائے. حاضرین گرامی، ہم اور آپ کو چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کریں، اور اپنے ماحول، اپنے معاشرے میں اس سنت پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، یہ جو عاشورہ کا دن ہے، یہ دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ایک طرف تو اللہ کے نبی کی اس سنت کی پیروی کا دن ہے کہ ہم اس دن روزہ رکھیں، اور دوسری طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی گویا اس مسئلے کی موافقت کی، آپ نے اس کو برقرار رکھا کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے نجات عطا فرمائی. اور یہ مسئلہ جب ہمارے اور آپ کے سامنے آتا ہے تو ہم اور آپ جیسے مسلمانوں کے لیے اس میں بہت بڑا سبق، اور وہ سبق کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے اس دن عاشورہ کے دن فرعون جیسے ظالم اور جابر حکمران کو، ایسے حکمران کو جس کے بارے میں قرآن میں خود یہ بات بتائی گئی کہ یہ قبطیوں میں سے تھا، اور بنی اسرائیل کی عورتوں اور بچوں اور ان کے بڑوں کے ساتھ، سب کے ساتھ ظلم کرتا. بڑوں کے ساتھ ظلم یہ کہ مردوں کو قتل کر دیتا، بچوں کے ساتھ ظلم یہ کہ ان کو غلام بنا لیتا، ان کی عورتوں کے ساتھ ظلم یہ کرتا تھا کہ انہیں اپنے گھر کی خادمہ یا اپنی قوم کی لونڈیوں کے طور پر ان کو رکھا کرتا تھا. بڑا ظلم اس قوم پہ ڈھایا گیا بنی اسرائیل پر، فرعون اور اس کے اپنی قوم کے لوگوں کی طرف سے. اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کے اندر حضرت موسیٰ کو بھیجا. آپ دیکھو حضرت موسیٰ علیہ السلام ساری زندگی اللہ تعالی کا پیغام فرعون کو بھی دیتے رہے، بنی اسرائیل کو بھی دیتے رہے. اللہ کے نبی حضرت موسیٰ نے بنی اسرائیل کی بھی تربیت کی، اور فرعون اور اس کی قوم کو بھی اسے اپنے دین کی طرف، جو اس دور میں اسلام تھا، اس کی طرف بلاتے رہے. لیکن انجام کیا ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پہ ظلم و ستم کا سلسلہ نہیں رکا،
وہ سلسلہ ختم نہیں ہوا حتیٰ کہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ سے شکایتیں بھی کی کہ موسیٰ آپ کے آنے سے پہلے بھی ہمیں ستایا جاتا تھا، آپ پہ ایمان لانے کے بعد بھی یہ ستائے جانے کا سلسلہ نہیں روک رہا ہے۔ اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، اے موسیٰ تمہارے آنے سے پہلے بھی ہم ستائے جاتے تھے اور تمہارے آنے کے بعد بھی ستائے جاتے ہیں، تم پر ایمان لے کر ہماری دنیا کیا بدلی، تم پر ایمان لا کر تمہاری پیروی کر کے ہماری دنیا کا بھلا کیا ہوا، ستائے تو پہلے بھی جاتے تھے اب بھی جاتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کو پڑھایا سکھایا کہ یاد رکھو، استعینوا باللہ، اللہ سے مدد طلب کرو، واصبروا، مشکل حالات ہیں تو صبر کرو، ان الارض للہ، یہ زمین نہ فرعون کی ہے نہ تمہاری ہے، یہ زمین تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، یورثھا من یشاء من عبادی، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ جو اپنے فیصلے حکمتوں کے مطابق کرتا ہے، وہ اپنی زمین جس کو چاہے دیتا ہے، جس کو چاہے زمین میں غالب کرتا ہے، قوت عطا کرتا ہے، حکومت عطا کرتا ہے، اختیار عطا کرتا ہے، اقتدار عطا کرتا ہے، یورثھا من یشاء من عبادی، اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے اس زمین کا وارث بتاتا ہے۔ لیکن ایک سچائی یاد رکھنا، والعاقبۃ للمتقین، ہمیشہ انجام اللہ تعالیٰ متقیوں ہی کے حق میں لکھتا ہے، کامیابی آخری اگر لکھی جاتی ہے اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے لیے لکھتا ہے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو بتاتے رہے، سکھاتے رہے، ساری زندگی ستائی گئی قوم بنی اسرائیل کی، قوم دن بدن ان کی مشکلات میں اضافہ ہوا۔ لیکن آخر کار عاشورے کا یہی دن آیا، یہی 10 محرم کا دن آیا، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو نکل جانے کا حکم دیا۔ سامنے سمندر ہے، فرعون اور اس کا لشکر پیچھے آ گیا ہے، آپ اگر دیکھیں مایوسی کی انتہا ہے ظاہری اسباب کے اعتبار سے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے یہی دیکھا کہ فرعون تو پیچھا کرتے کرتے یہاں تک چلا آیا، آگے سمندر ہے اور پیچھے فرعون ہے، انا لمدرکون، ہم کو تو پکڑ لیا گیا، ہم کہیں کے نہ رہے، آگے ڈوب کے مریں گے یا پھر دشمن کے ہاتھوں قتل ہو کے مریں گے۔ مایوسی کی انتہا تھی، ستائے جانے کی انتہا تھی، اور دنیاوی اعتبار سے شکست کی، ہار کی انتہا کہیے، یہ صورتحال تھی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے انجام کیا بتایا؟ انجام یہ بتایا کہ وہی فرعون جو پیچھے سے مارنے کے لیے آیا تھا اور آگے جو سمندر تھا درمیان میں موجود بنی اسرائیل کو اللہ نے بچا کے نکال دیا، اسی فرعون کو لا کے اللہ نے اسی سمندر میں غرق کر دیا۔ سبحان اللہ، والعاقبۃ للمتقین۔ بھائیو، ہم اور آپ جو اس وقت ملک کے اندر، ہمارے اور آپ کے ملک کے اندر مسلمان جن حالات سے گزر رہے ہیں، یا بین الاقوامی سطح پر بھی دیکھیں، ہم اور آپ اکثر ایک بات کی شکایت کرتے ہیں، وہ شکایت بجا بھی ہے کہ ہمیں آج جتنا پریشان کیا جاتا ہے، بحیثیت قوم شاید کسی اور قوم کو ستایا جاتا ہو، بحیثیت قوم شاید کسی اور کو پریشان کیا جاتا ہو۔ پچھلے 20-25 سال کی تاریخ دیکھ لو، مسلمانوں کے ملک جتنے تباہ ہوئے کوئی اور ملک نہیں تباہ ہو، کسی اور قوم کا نہیں، مسلمانوں کی جان جتنی گئی ہے کسی اور قوم کے افراد کی جان نہیں گئی، مسلمانوں کے بچے جتنے یتیم ہوئے، جتنی عورتیں بیوہ ہوئی اور جتنے افراد معذور ہوئے، اس قدر زیادہ مسلمانوں سے زیادہ کوئی اور آپ کو نہیں نظر آئیں گے۔ اتنا ہی نہیں، مسلمانوں پر جس قدر زیادہ دل آزاری، دل جلانے والے حرکتیں مسلمانوں کے خلاف کی گئیں، کہاں سے کہاں تک کی گئی، آپ جانتے ہیں صورتحال یہاں تک پہنچی، بہت دور نہیں، آپ کے اپنے پڑوس کے محلے تک بھی ہم نے دیکھا اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کی گئی، کچھ ظالموں نے گستاخی کی، لیکن جذبات پہ قابو نہ رکھنے کے نتیجے میں مسلمان بھڑکے، اور اب انجام یہ ہوا، سالہا سال بیت گئے، ابھی بھی ہمارے اپنے مسلم نوجوان کورٹ کچہری کے چکر کاٹتے نظر آتے ہیں۔ شروعات جو کرتا ہے اس کا کوئی محاسبہ نہیں، جذبات میں ہمارے نوجوان بھی بہہ جاتے ہیں، اتنی بڑی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ ابھی کل پرسوں کے بعد پتا چلا ابھی بھی 740 نوجوان ایسے، ہمارے اپنے پڑوس، ہمارے محلے کے کہیے، یہاں کے نوجوان ایسے ہیں جن پہ کورٹ کچہری کا چکر لگا ہوا ہے۔ آپ بین الاقوامی سطح پہ دیکھ لو،
اللہ کے نبی کی شان میں جس قدر گستاخی کر کے ہمیں سب پریشان کیا جاتا ہے، ہماری دل آزاری کی جاتی، شاید کوئی ایک اور قوم ستائی جاتی ہو۔ قرآن کی بے حرمتی کے واقعات تو لگتا ہے لوگ اسے روز کا معمول بنائے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس سے آگے بڑھ کر مسلمانوں کا ٹھٹا، مسلمانوں کا مذاق، اور مسلمانوں کی جانوں سے کھیلنا، مسلمانوں کی عزت و آبرو سے کھیلنا، کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ اللہ کے بندو، عاشورے کا یہ دن آپ کو یہ ایک حقیقت یاد دلاتا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پہ جمے رہو، استعینوا باللہ واصبروا، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو اور ڈٹے رہو، جمے رہو، کہیں یہ غلطی نہ کرنا، مشکل حالات دیکھ کر دین سے مت پھر جانا، مشکل حالات دیکھ کر دین کے کسی تعلیم سے دستبردار مت ہو جانا، مشکل حالات دیکھ کر دین سے پیچھے مت ہٹنا، استعینوا باللہ، اللہ سے مدد طلب کرو، واصبروا اور ڈٹے رہو، ان الارض للہ، یہ زمین کسی کی جاگیر نہیں، اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے، اللہ جسے چاہے دیتا ہے، والعاقبت للمتقین، تقوی والوں ہی کا انجام اللہ تعالیٰ ہمیشہ بہتر کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، عاشورہ کی یہ مناسبت ہم اور آپ کو ایک سبق یاد دلاتی ہے، وہ کیا ہے؟ ہم دین پہ عمل موافق حالات دیکھ کر، مخالف حالات دیکھ کر نہیں کرتے، ہم دین پہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کو دیکھ کر کرتے ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کے دین پر عمل کیے جانا چاہیے، حالات بنتے بگڑتے ہیں، بگڑتے سورتے ہیں، حالات کبھی موافق کبھی مخالف ہوتے ہیں، یہ دنیا ہے، دنیا میں حالات بدلتے ہی رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ دن ماہ و سال یہ ایسے ہی ہیں کہ ہم لوگوں کے درمیان اس کو ایسے ہی ادھر ادھر کرتے رہتے ہیں، کبھی یہ کامیاب تو کبھی وہ کامیاب، کبھی یہ غالب تو کبھی وہ غالب، کبھی یہ مغلوب تو کبھی وہ مغلوب، لیکن ایک مسلمان کے دین و ایمان کا یہ معاملہ ہے کہ وہ اس یقین کے ساتھ جیتا ہے کہ یہ دین سچا ہے، انجام میرا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ حاضرین گرامی، عاشورہ کے موقع پہ یہ سبق ہم اور آپ کو اچھی طریقے سے یاد رکھنا چاہیے کہ حضرت موسیٰ ساری زندگی اپنی قوم کو یہی پڑھاتے رہے، استعینوا باللہ واصبروا، اور ساری زندگی قوم یہی حضرت موسیٰ سے شکایت کرتی رہی، اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، کہ آپ سے پہلے بھی ستائے جاتے تھے، آپ کی باتوں پہ عمل کر کے بھی ستائے جا رہے ہیں۔ لیکن حضرت موسیٰ کا یہ وعدہ جو اللہ کی طرف سے وعدہ تھا کہ والعاقبت للمتقین، انجام ہمیشہ متقیوں کا اچھا ہوتا ہے، یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے عاشورہ کے دن پورا کر کے دکھایا۔ اس یقین کے ساتھ اپنے دین پہ عمل کرو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دین ساری انسانیت کی بھلائی کے لیے بھیجا ہے، جو نہیں پہچانتے وہ نہیں پہچانتے، ہم پہچاننے والے کبھی اس دین سے دستبردار نہیں ہوتے، یہ ہمارا اور آپ کا شیوا ہونا چاہیے۔ یہ ایک دوسری اہم تعلیم ہے جو عاشورہ کی مناسبت سے مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، خطبہ جمعہ کی اس موقع پر میں آپ حضرات کے سامنے ایک اور پہلو بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو محرم کا مہینہ، اسے اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینوں میں سے بنایا، اللہ تعالیٰ نے محترم مہینوں میں اس کا تذکرہ کیا۔ چار مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر محترم قرار دیا، منہا اربعۃ حرم، بارہ مہینوں میں سے چار مہینے حرمت والے محترم مہینے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعیین کرتے ہوئے، ان چار مہینوں کو متعین کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمایا کہ ان میں سے تین مہینے ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم، تین ایک ساتھ آتے ہیں، اور چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا۔ اس مہینے کا احترام ہونا چاہیے، اور اس مہینے کا احترام کیسے؟ اللہ نے فرمایا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ، ایسی کوئی حرکت نہ کرو جو تمہارے اپنے نفسوں پہ ظلم قرار پائے، اپنے نفسوں پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ، اور اس مہینے میں جنگ کی ابتدا نہ کرو۔ اللہ نے اس حرمت کا، یہ اس مہینے کے احترام کرنے کا یہ سلیقہ سکھایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عام دنوں میں تو ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچتے ہی ہیں، لیکن ان مہینوں کے اندر خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کی مخالفت سے، نافرمانی سے بچنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ کو عام دنوں سے زیادہ اس مہینے میں توحید کی فکر کرنی چاہیے، اتباع سنت کی فکر کرنی چاہیے، نیکیوں پر نیکیاں کرنے، نیکیوں کی حفاظت کرنے کی فکر کرنی چاہیے، اور عام دنوں سے زیادہ شرک سے پرہیز کرنا چاہیے، بدعات سے دور رہنا چاہیے، عام دنوں سے زیادہ گناہوں سے پرہیز، گناہوں والی زندگی سے ہم اور آپ کو دوری اختیار کرنی چاہیے۔ لیکن حاضرین گرامی، میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ جو عاشورہ کا دن آتا ہے، اس عاشورہ کے دن
اور خاص طور پہ محرم کے ابتدائی 10 دنوں کے اندر اور بعض موقعوں پر پورے مہینے کے اندر لوگ طرح طرح کی بدعتوں کو اپنائے ہوئے نظر آتے ہیں. 3 قسم کے لوگ ہیں جو ان میں 3 الگ الگ قسم کی بدعتوں میں مبتلا ہیں. آپ اگر دیکھیں ملت اسلامیہ کے اندر تاریخ اسلام میں 3 قسم کے لوگ ہوئے جنہوں نے اس مہینے کے اندر بدعتوں کو ایجاد کیا, بدعتوں کو ایجاد کر کے اس مہینے کی حرمت کو پامال کیا, اس مہینے کے تقدس کو نقصان پہنچایا اور اس مہینے کی حرمت کا لحاظ نہ رکھ سکے. 3 قسم کے لوگ اور 3 الگ الگ قسم کی بدعتیں ایجاد کی. سب سے پہلے نمبر پر حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اسی عاشورہ کے دن ہوئی. حضرت حسین ابن علی کی شہادت تاریخ اسلام کے متعدد سانحات میں سے ایک سانحہ, جو حادثے بڑے بڑے تاریخ اسلام میں ہوئے ان میں سے ایک یہ حادثہ بھی ہے. ہم اہل سنت کا, ہم اہل حدیث کا, یا ہم کتاب و سنت کے نام ماننے والوں کا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ آل بیت رسول سے محبت بھی دین و ایمان ہے, جیسے صحابہ کرام سے محبت دین و ایمان ہے. جو صحابہ سے محبت نہ کرے اس کا ایمان ادھورا, اور جو صحابہ کے ساتھ ساتھ خاندان رسول سے محبت نہ کرے اس کا ایمان بھی ادھورا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین کے بارے میں یہ بات کہی تھی, اللہ تعالیٰ میں اس سے محبت کرتا ہوں تو بھی اس سے محبت کرنا, اور نہ صرف یہ کہ اس سے, جو اس سے محبت کرے اللہ تعالیٰ تو اس سے بھی محبت کرنا. ہم تو یہ مانتے ہیں کہ حضرت حسین ابن علی کی محبت اللہ کی محبت کے حصول کا ذریعہ, حضرت حسین سے محبت, خاندان رسول سے محبت, صحابہ کرام سے محبت دین و ایمان ہے. لیکن اس کے ساتھ ہم اہل سنت والجماعت یہ بھی مانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا ہے جن کے ساتھ جو انتقال کر گئی شخصیتیں ہیں, چاہے ان کی موت طبیعی موت جسے کہا جاتا ہے یعنی بستر پر ان کا انتقال ہوا ہو, یا پھر یہ کہ ان کی موت کسی حادثے میں ہوئی ہو, ان کو شہید کیا گیا ہو, ہر دو کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی یہ تعلیم ہے کہ بیوی 4 مہینے 10 دن تک غمزدہ رہ سکتی ہے, اور اگر بیوی کے علاوہ کوئی بھی رشتہ دار ہے زیادہ سے زیادہ 3 دن تک اس کے افسوس میں رہ سکتا ہے. 3 دن کے بعد وہ ایک سانحہ ضرور ہے لیکن اس کو ایک مناسبت سمجھ کر ماتم منانا اسلامی شریعت کی نظر میں بے بنیاد عمل ہے. اسی لیے آپ دیکھو خلفۂ راشدین 4 خلفاء میں سے حضرت ابوبکر کے علاوہ حضرت عمر کو بھی شہید کیا گیا, حضرت عثمان کو بھی شہید کیا گیا, حضرت علی کو بھی شہید کیا گیا, جس طرح حضرت حسین کو بھی شہید کیا گیا. لیکن ہم اہل سنت کے پاس مسئلہ ایک ہے کہ ہم نہ حضرت عمر کی شہادت کو کوئی مناسبت سمجھ کے مناتے ہیں, نہ حضرت عثمان کی شہادت کو کوئی مناسبت سمجھ کے مناتے ہیں, نہ حضرت علی کی شہادت کو کوئی مناسبت سمجھ کے مناتے ہیں, نہ حضرت حسین کی شہادت کو کوئی مناسبت سمجھ کے مناتے ہیں. ہماری نظر میں یہ سارے کے سارے حادثات ہیں اور اس کی تکلیف ہر مومن کو محسوس ہوتی جب کبھی تذکرہ آئے. لیکن اس مسئلے کو بنیاد بنا کر عاشورہ کے دن غم منانا, ماتم منانا, جلوس نکالنا, علم نکالنا اور اس کے ساتھ مجلسیں منانا, کربلا کے واقعات کی تفصیل سنا کر رونا رولانا, یہ ساری مناسبتیں اسلامی شریعت کی نظر میں کھلی بدعت ہیں. اللہ کی بندو, دو باتوں میں فرق کرو. حضرت حسین کی محبت دین و ایمان ہے لیکن حضرت حسین کی محبت کے نام پہ اپنی طرف سے یہ سارے کام کرنا یہ عین بدعت ہے. یہ دونوں باتوں کا فرق لوگوں کو اچھی طرح سے یاد رہنا چاہیے. بھائیو, حضرت حسین کی اس شہادت کی مناسبت سے ایک قوم نے, شیعہ نے, رافضیوں نے شروعات کی اور ان کی دیکھا دیکھی جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں, انہوں نے بھی یہی سوچ کر کے یہ بھی محبت کا ایک باب ہے, یہ بھی محبت کے ایک انداز ہے, عاشورہ کے دن غم اور ماتم منانے کا, جلسے جلوس منعقد کرنے کا, چاہے علم پنجا بٹھانا جسے کہتے ہیں, علم کے نام طرح طرح کی بدعتیں ایجاد کی ہوئی ہیں. آپ کو میں بتاؤں اتنی بدعتیں اس عاشورہ سے جڑی ہوئی رافضیت کی بنیادیں ہیں, اور اس ملک کے اندر بر صغیر کے اندر جو مسلم حکمران تھے ان مسلم حکمرانوں کے کئی وزراء شیعہ تھے, اور ان شیعہ وزراء نے اپنے اثر و رسوخ کے بل بوتے پر اس ملک کے اندر اس کو رواج دیا. تو یہاں کے مسلمانوں نے یہ کہا ہم سنی ہیں, ہمیں بھی آل بیت سے محبت ہے, اس لیے ہم بھی اس کا اہتمام کرتے ہیں. یاد رکھو اللہ کے بندو, ان بدعتوں کا, ان رسم و رواج کا, ان ساری مناسبتوں کا کتاب و سنت کی تعلیمات سے, صحابہ تابعین تبع تابعین سے, اور اس سے آگے بڑھ کر میں صاف کہوں سنیوں سے, اہل سنت والجماعت سے کوئی لینا دینا نہیں.
یہ مسئلہ خالی شیعوں کا تھا، شیعوں کے ذریعے یہ دیگر لوگوں کے اندر داخل ہوا، تو یہ جو پہلا طبقہ ہے حضرت حسین کے نام پر بدعتیں مناتا ہے، بہت ساری بدعتیں ہیں، بہت ساری بدعتیں، ایک ایک بدعت کی تفصیل میں جاؤں گا وقت بہت زیادہ نکل جائے گا، لیکن ایک بات یاد رکھیں، اسے دس عاشورہ کی مناسبت کو الگ سے کوئی اہتمام دینا یہ ہمارے اور آپ کے لیے سمجھ لے کا موقع ہے کہ ایک بدعت ہے، اس سے باز رہنا چاہیے۔ یہ جو پنجا جسے علم کہتے ہیں، پنجا جسے کہتے ہیں، یہ ساری کی ساری شیعوں کی رسمیں ہیں، پنجا پنجتن پاک کے نام پہ کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری شیعوں کی رسمیں ہیں۔ تو ایک طرف تو یہ شیعہ ہوئے یا شیعہ کے پروپیگنڈے سے متاثر ہونے والے بہت سارے لوگ جنہوں نے عاشورہ کو ماتم کا دن، غم کا دن منا لیا۔ اب اس کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے معلوم، بہت سارے گھرانے ایسے ہیں جن گھروں میں محرم کی ابتدا ہی سے گوشت نہیں پکتا ہے، ان کے گھروں میں گوشت نہیں پکتا ہے۔ کیوں؟ کہتے ہیں کہ یہ گوشت کھانے کے ایام نہیں، یہ نواس رسول کے انتقال پہ ماتم منانے کے دن ہیں۔ اور سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے خود بیان فرمایا کہ 3 دن سے زیادہ کسی انتقال کر جانے والے پہ ماتم منانا جائز نہیں، غم کرنا جائز نہیں۔ آپ کو نواس رسول کا رشتہ یاد رہا، لیکن نواس رسول سے آگے بڑھ کر خود رسول کی تعلیم یاد نہیں رہی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ سکھایا پڑا، یہ مسئلہ نہیں آپ کے سامنے۔ حاضرین گرامی، لوگ کھانے سے پرہیز کرتے ہیں، شادی بیاہ سے پرہیز کرتے ہیں، اس مہینے کو منحوس مانتے ہیں۔ جو مہینہ شہر اللہ، اللہ کے نبی نے کہا یہ اللہ کا مہینہ، اس مہینے کو منحوس مہینہ کہتے ہیں، اس مہینے میں شادی بیاہ نہیں کرتے، کاروبار نہیں کرتے، کتنی بھی جاتے ہیں، ساری کی ساری یہ شیعیت اور رافضیت کی دین ہے جسے لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر اپنایا ہوا ہے۔ ایک طرف تو یہ طبقہ ہے جنہوں نے ماتم، غم حسین، نوائس رسول کی شہادت یا آل بیت رسول کی مظلومیت، الگ الگ نام سے ان دنوں کے اندر طرح طرح کی بدعتیں ایجاد کی۔ ان کے مقابلے میں ایک اور طبقہ تھا، اور وہ طبقہ نواسب کا، ناصبیوں کا طبقہ تھا۔ ناصبی کس کو کہتے ہیں؟ پرانے زمانے میں آل بیت رسول سے دشمنی کرنے والے بھی کچھ لوگ تھے، وہ آل بیت رسول سے نفرت کرتے، دشمنی کرتے، اور ان کو گالی گلوچ کیا کرتے تھے، ان کو ناصبی کہا جاتا ہے۔ وہ اس دن عید کے طور پہ، خوشی کے دن کے طور پہ مناتے تھے، وہ اس دن کو خوشی کے طور پہ مناتے تھے، عید کے طور پہ مناتے تھے۔ اسلامی شریعت نے جہاں یہ موافقت میں آنے والی، یا یوں سمجھیے کہ حب آل بیت کے نام پہ، خاندان رسول سے محبت کے نام پر ایجاد کئی بدعتوں سے روکا ہے، وہیں یہ بھی یاد رکھنا ناصبیت بھی بدعت ہے، اور ناصبیوں نے یہ جو خوشی منانے کا موقع نکالا یہ بھی گمراہی ہے، یہ بھی بہت بڑی بدعت ہے دین کے اندر، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بھی گمراہی اور وہ بھی گمراہی ہے۔ یہ دوسرا طبقہ ہے جو تاریخ اسلام میں ہم اور آپ کو ملتا ہے۔ اور تیسرا ایک طبقہ، یہ تیسرا طبقہ بھی ہے، یہ ہم اہل سنت میں سے ہے لیکن جاہل اہل سنت میں سے، یہ علماء اور اہل علم کے درمیان نہیں، لیکن ہوا یہ کہ جب اسے لوگوں نے ماتم کا مہینہ، بے برکتی کا مہینہ، منحوس مہینہ، منحوس شروع کیا یہ بیان کرنا، تو کچھ جاہلوں نے اس کے مقابلے میں، ان کی بدعت کے مقابلے میں ایسے مسئلے ایجاد کیے کہ جو محرم کے مہینے میں خرچ کرتا ہے اللہ سال بھر اس کے گھر میں خوشحالی رکھتا ہے، اس دن اس مہینے میں جو آدمی اچھے کپڑے پہنتا ہے سال بھر اللہ تعالیٰ اسے اچھے کپڑے پہناتا ہے، جو آدمی ان دنوں کے اندر سرما لگاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نگاہوں کی روشنی کو ہمیشہ قائم دائم رکھتا ہے، جو آدمی اچھے کپڑے پہن کر اچھا کھانے، اچھا رہنے کا اہتمام کرتا ہے سال بھر اس کے گھر میں برکت ہی بہتر رہتی ہے۔ یہ تیسری قسم کے لوگ ہیں جنہوں نے بدعت ایجاد کی۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں، سلف صالحین کے منہج کی روشنی میں یہ بات دو ٹوک ہے، یاد رکھو، دسویں عاشورہ کا دن ان سب واقعات کے حوالے سے نہ خوشی کا دن ہے نہ غم کا دن ہے، نہ خوشی کا دن ہے نہ غم کا دن، ہر دن اللہ کی عبادت کا دن ہے۔ اور ان دنوں میں کبھی انہی دنوں کے اندر حادثات پیش آتے ہیں، تو تاریخ اسلام میں انہی دنوں کے اندر بہت ساری مسلمانوں کو کامیابیاں بھی اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ آپ دیکھ لو اللہ کے نبی نے جو باتیں بیان کی اور جو واقعہ تاریخ میں پیش آیا، اللہ کے نبی نے تو اسے حضرت موسیٰ کی نجات، بنی اسرائیل کی نجات، فرعون کی ہلاکت کے اعتبار سے اسے اللہ تعالیٰ کے شکر کا دن قرار دیا، اور اسی دن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسی دن حضرت حسین کی شہادت بھی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے یہ ماہ و سال، یہ دن، یہ رات جو ہوتے ہیں، یہ دن اللہ کی عبادت کا موقع ہوتے ہیں،
آپ یہ ایک واقعے کو دیکھیں گے تو یہ دن تکلیف کا دن نظر آتا ہے، وہی زندگی کے دوسرے واقعے کو دیکھیں یہ دن اللہ کے شکر گزاری کا دن بھی ہوتا ہے. اسی لیے کسی دن کو منحوس مان لینا، کسی وقت کو منحوس مان لینا، کسی دن کو غم کا دن مان لینا، اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی کوئی اصل نہیں ہے. ہمارا طریقہ یہ ہے کہ ہم نہ اسے غم کا دن مانے نہ اسے خوشی کا دن مانے، اسے اللہ کے نبی نے جیسے گزارا، جیسے گزارنے کا حکم دیا، اسی انداز سے گزارنے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ روزے کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت موسیٰ کے واقعے سے جو سبق ملتا ہے اس سے ہمت اور حوصلہ پانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام طرح کی بدعتوں سے اور تمام طرح کی گمراہیاں لانے والے لوگوں سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بچائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو حل کر دے، آسان فرما دے، اور جو ہم میں سے انتقال کر گئے ہمارے آبا و اجداد، ہمارے متعلقین، اللہ تعالیٰ تمام کی مغفرت فرمائے، سب کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان و اسلام پر قائم رکھے، جان و مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.